بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، ملک بھر کے موسم کے حوالے سے تازہ ترین اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ ویورز، محکمہ موسمیات کے مطابق آج ہفتہ 26 جون شام رات اور کل صبح اتوار تک خیبر پختونخوا، بالائی و وسطی پنجاب، کشمیر، گلگت بلتستان اور شمال مشرقی بلوچستان میں کہیں کہیں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ مزید بارش کا امکان ہے، جبکہ اس دوران کراچی اور ملحقہ علاقوں میں بھی سمندری بادلوں سے مطلع ابر آلود رہنے کے ساتھ ساتھ بوندا باندی اور تیز ہوائیں چلنے کی توقع ہے۔ سندھ، جنوبی پنجاب، بلوچستان سمیت ملک کے دیگر زیادہ تر علاقوں میں موسم خشک اور گرم رہنے کا امکان ہے۔ ناظرین، اس ویڈیو میں تمام علاقوں اور شہروں کے نام بتائے جائیں گے جہاں آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران بارشوں کا امکان ہے، اور ساتھ ساتھ یہ بھی اپڈیٹ کریں گے کہ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 10 سے 15 روز ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا اور مونسون کی باقاعدہ تیز بارشیں کب شروع ہوں گی۔ اس لیے ویڈیو کو مکمل آخر تک ضرور دیکھیں تاکہ مکمل معلومات آپ تک پہنچ سکے۔ بہت شکریہ۔ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران کشمیر، گلگت بلتستان، بالائی و وسطی پنجاب اور خیبر پختونخوا میں زبردست آندھی کے ساتھ بارش ہوئی۔ سب سے زیادہ بارش راولپنڈی میں 34 ملی میٹر، اسلام آباد میں 32 اور سیالکوٹ میں 22 ملی میٹر بارش ریکارڈ ہوئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق مغربی ہواؤں اور مونسون ہواؤں کے ملنے کے باعث آج شام رات اور کل اتوار صبح تک پنجاب کے شہروں اٹک، جہلم، چکوال، خطہ پٹھوار، ناروال، سیالکوٹ، گجرات، منڈی بہاؤدین، حافظ آباد، گجرانوالہ، لاہور، شیخوپورہ، نورپور تھل، فیصل آباد، ساہیوال، سرگودا، میاں والی، خوشاب، بھکر، لیا، ڈی جی خان اور ملتان کے علاقوں میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ کہیں کہیں مزید بارش کا امکان ہے۔ اس دوران مختلف علاقوں میں طوفانی ہوائیں بھی چل سکتی ہیں۔ جنوبی پنجاب کے زیادہ تر علاقوں میں موسم خشک رہنے کا امکان ہے، البتہ آندھی چل سکتی ہے۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران کشمیر، گلگت بلتستان، مری، راولپنڈی، اسلام آباد اور ملحقہ علاقوں میں کہیں کہیں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ مزید بارش کا امکان ہے، جبکہ خیبر پختونخوا کے علاقوں دیر، مالاکنڈ، سوات، کوہستان، بونیر، شانگلہ، مانسہرہ، ایبٹ آباد، ہری پور، مردان، پشاور، کوہاٹ، کرک، بنو، وزیرستان، کوہستان، کرم اور ڈیرہ اسماعیل خان سمیت مختلف علاقوں میں کہیں کہیں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ مزید بارش ہو سکتی ہے۔ اس دوران بلوچستان کے شمالی علاقوں یوب، بارخان، ڈیرہ بگٹی، موسیٰ خیل اور ملحقہ علاقوں میں بھی کہیں کہیں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ مزید بارش کا امکان ہے، جبکہ بلوچستان کے دیگر علاقوں، سندھ اور جنوبی پنجاب کے بیشتر علاقوں میں موسم شدید گرم اور خشک رہنے کا امکان ہے۔ ان علاقوں میں فی الحال کوئی خاطر خواہ بارش کا امکان نہیں۔ ناظرین، کل اتوار کے بعد 30 جون تک ملک کے زیادہ تر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا اور بارشوں میں کمی اور گرمی کی شدت میں کچھ اضافہ ہوگا، جبکہ انشاءاللہ 1-2 جولائی سے مونسون کی باقاعدہ طاقتور بارشیں کشمیر، پنجاب، خیبر پختونخوا سمیت ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں میں شروع ہوں گی، اور جولائی کے دوسرے ہفتے تک انشاءاللہ مونسون کی موسلادھار بارشوں کا سلسلہ کراچی، سندھ، بلوچستان، جنوبی پنجاب سمیت پورے ملک میں پھیل جائے گا۔ جولائی کا پورا مہینہ پاکستان کے زیادہ تر علاقوں میں معمول سے زیادہ بارشوں کے امکانات روشن ہیں۔ ناظرین، یہ تھی ملک بھر کے موسم کے حوالے سے تازہ ترین اپڈیٹ۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔